السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ پاک کے بابرکت نام سے شروع جو بڑا ہی مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے الحمد للہ رب العالمین و وسلام علیہ سید یہ دلّیہ اللہ پاک کے پیارے بندوں آج ہم جس صورت کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں وہ قرآن مجید کی سب سے عظیم صورت جسے ام القرآن یعنی قرآن پاک کی ماں کہا گیا ہے یہ صورت ہر نماز میں پڑھی جاتی ہے اور اس کے بغیر نماز مکمل ہی نہیں ہوتی یہی صورت ہے جسے شفاہ بھی کہا گیا ہے اور دعا بھی کہا گیا ہے اور ذکر بھی کہا گیا ہے اسی صورت کو ہدایت کی کنجی بھی قرار دیا گیا ہے یہ صورت الفاتیہ ہے جو صرف سات آیات پر مشتمل ہے لیکن اس میں پورے قرآن پاک کا خلاصہ اور اس کا پیغام موجود ہے حدیث شریف میں مقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے جس نے سورہ فاتحہ نہ پڑھی اس کی نماز ہی نہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ سورت الفاتحہ نماز کی روح ہے ایک اور موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا الحمدللہ رب العالمین یعنی سورت الفاتحہ وہ سات حیات ہے جو بار بار دہرائی جاتی ہے اور وہ عظیم قرآن ہے جو مجھے عطا کیا گیا ہے سورت الفاتحہ کے چند عظیم الکار ام القرآن پورے قرآن کا خلاصہ ام الکتاب کتاب کی اصل بنیاد اصب مسانی سات بار بار دہرائی جانے والی آیات اشفا شفا دینے والی الفافیہ کافی ہو جانے والی صورت صورت کے ہر نام میں ایک راز چھپا ہوا ہے اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ صرف ایک صورت نہیں بلکہ پورے قرآن مجید کا نچوڑ اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق کی بنیاد اور روحانی شفا کا خزانہ ہے صورت الفاتحہ کے روحانی راز یہ صورت بندے اور اللہ پاک کے درمیان ایک مکالمہ ہے جب بندہ اس صورت کو اخلاص سے پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہر آیت کے جواب میں فرماتا ہے میرے بندے نے میری تعریف کی میرے بندے نے مجھ سے مانگا اور میں نے اسے عطا کر دیا یہ صورت انسان کے دل کو نور سکون اور ہدایت عطا کرتی ہے اس حصے سے حاصل ہونے والا سب پہلا سبق تو یہ ہے کہ اگر ہم قرآن مجید کو سمجھنا چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے تعلق مضبوط کرنا چاہتے ہیں دل کے سکون اور دعا کی قبولیت چاہتے ہیں تو ہمیں سب سے پہلے چرچ الفاتحہ کو سمجھنا اور اپنی زندگی میں اس پر غور کرنا ہوگا تو آئیے پھر مل کر اس صورت کو سمجھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جو سارے جوہانوں کا رب ہے تفسیر اور وضاحت الحمد شکر اور تعریف کا ایسا کلمہ جو دل زبان اور عمل سے ادا کیا جاتا ہے اللہ ہی یہ بتاتا ہے کہ حقیقی تعریف کا مستحق صرف اور صرف اللہ پاک ہی کی ذات ہے رب العالمین رب یعنی پرورش کرنے والا سنبھالنے والا پالنے والا عالمین یعنی ساری مخلوقات انسان جن فرشتے جانور درخت آسمان زمین کہکشائیں تمام چیزیں اس کا مطلب یہ ہوا کہ دنیا میں ہر چیز کی اصل تعریف اور شکر اللہ تعالیٰ کے لیے ہے کیونکہ وہی سب کا خالق رازق اور پرورش کرنے والا ہے حدیث شریف کی روشنی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا الحمدللہ کہنا میزان امان کے ترازو کو بھر دیتا ہے یعنی یہ ایک ایسا ہے جس کا وزن اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت زیادہ ہے اس آیت کے روحانی راز الحمد دل کو ناشکری سے بچاتا ہے اور شکر کی کیفیت پیدا کرتا ہے یہ آیت پڑھنے سے بندے کو یقین ہوتا ہے کہ اس کی پرورش روزی صحت اور تقدیر سب اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے ہر مصیبت میں الحمدللہ کہنا دل کو سکون دیتا ہے کیونکہ بندہ سمجھتا ہے کہ اللہ پاک کی تدبیر بہت بہتر ہے رب العالمین کا تصور بندے کے دل سے تنہائی ختم کرتا ہے کیونکہ وہ جان لیتا ہے کہ میرا رب مجھے نہیں بھولا دل کو چھونے والا ایک واقعہ شامل کرتے ہیں ایک صحابی رضی اللہ و تعالیٰ عنہ بیمار تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وآلہ ان کی عیادت کے لیے تشریف لائے اور پوچھا کہ کیسے ہو صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا الحمدللہ ہر حال میں بہتر ہوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے یہ کہا الحمدللہ یا ہى علاق اس نے اپنے رب کا حق ادا کر دیا یہ ظاہر کرتا ہے کہ الحمدللہ صرف خوشی میں نہیں بلکہ غم اور مشکل میں کہنا بھی ایمان کی علامت ہے عزیز دوستو ہر حال میں الحمدللہ کہنا مومن کی پہچان ہے اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ رب العالمین ماننا ہمیں عاجی اور اللہ پاک پر بھروسہ سکھاتا ہے یہ آیت بندے کے دل کو ناشکری حسن اور مایوسی سے پاک کرتی ہے آیت ہے الرحمن الرحیم نہایت مہربان بار بار رحم فرمانے والا اس کی وضاحت دیکھتے ہیں الرحمن اللہ تعالیٰ کی رحمت کی وہ صرف جو پوری کائنات پر محیط ہے مومن کافر انسان جانور سب اس کے رحم میں شامل ہیں الرحیم اللہ کا کی وہ خاص رحمت جو صرف ایمان والوں اور آخرت میں اپنے خاص بندوں پر ہوگی اس آیت میں اللہ نے اپنے آپ کو رحمت کے ذریعے متعارف کرایا ہے گویا بندے کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ جس رب کو تم پکار رہے ہو وہ سراپائے رحمت ہے یعنی رحمت ہی رحمت ہے قرآن پاک سے وضاحت اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں سورت العراف میں میری رحمت ہر چیز پر وسیع ہے حدیث شریف کی روشنی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ کی سو رحمتیں ہیں ان میں سے ایک رحمت دنیا میں اتاری ہے جس سے جن انسان جانور اور سب مخلوق ایک دوسرے پر رحم کرتے ہیں اور مینانوے رحمت قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر خود کرے گا اس آیت کے روحانی راز یہ آیت پڑھنے سے بندے کے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت پیدا ہوتی ہے کیونکہ وہ جانتا ہے کہ میرا رب رحمت ہی رحمت ہے بندہ گناہوں کے باوجود مایوس نہیں ہوتا کیونکہ اللہ رحمان اور رحیم ہے یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ دنیا میں جو بھی خیر محبت اور نرمی ہے وہ اللہ پاک کی طرف سے صرف ایک شفٹ کا عقص ہے قیامت کے دن مومن کو جو سب سے بڑی امید ہوگی وہ اللہ پاک کی رحمت ہی ہوگی اللہ پاک کی رحمت سے متعلق ایک واقعہ شامل کرتے ہیں ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عورت کو اپنے گمشدہ بچے کو پا کر سینے سے لگاتے ہوئے پیار کرتے دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ عورت اپنے ہاتھوں سے اپنے بچے کو آگ میں پھینکے گی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہرگز نہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ پاک اپنے بندوں پر اس عورت کی اپنے بچے پر رحمت سے بھی زیادہ رحم فرمانے والا ہے اس آیت کی تفسیر وضاحت اور قرآن پاک اور حدیث شریف کی روشنی میں دیکھنے کے بعد ہمیں سے یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ پاک کی رحمت ہر چیز سے بڑھ کر ہے اس لیے بندے کو کبھی بھی نا امید نہیں ہونا چاہیے ہمیں بھی اپنی زندگی میں اللہ پاک کی اس صفت کو اپنانا چاہیے دوسروں پر رحم کریں نرمی سے پیش آئیں دوسروں کو معاف کرنا سیکھیں جب بھی دعا کریں تو اللہ پاک کی رحمت کو وسیلہ بنائیں یا رحمان یا رحیم مالک یوم الدین روز جزا کا مالک تفسیر اور وضاحت مالکی حقیقی مالک جس کے پاس مکمل اختیار اور طاقت ہے یوم الدین قیامت کا دن جب ہر شخص کو اس کے اعمال کا پورا پورا بدلہ ملے گا اس آیت سے بندہ یہ سمجھتا ہے کہ دنیا کا نظام وقتی ہے اصل فیصلہ اللہ پاک کے حضور ہوگا دنیا میں اگر کوئی ظالم بچ گیا یا مظلوم کو انصاف نہ ملا تو آخرت میں سب کا حساب ہوگا قرآن پاک سے وضاحت اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اور تمہیں کیا معلوم کہ یوم الدین کیا ہے پھر تمہیں کیا معلوم کہ یوم الدین کیا ہے وہ دن جب کوئی جان کسی کے کام نہ آئے گی اور اس دن حکم صرف اللہ پاک کا ہی ہوگا حدیث شریف کی روشنی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن بندہ اس وقت تک نہیں اپنی جگہ سے ہٹے گا جب تک کہ اس سے چار چیزوں کے بارے میں سوال نہ کیا جائے اپنی عمر کہاں گزاری اپنے ان پر کتنا عمل کیا مال کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا اور اپنے جسم کو کن کاموں میں لگایا اس آیت کے روحانی راز یہ آیت انسان کو جواب دہی کا احساس دلاتی ہے کہ کوئی بھی عمل ضائع نہیں ہوگا بندہ جب یہ آیت پڑھتا ہے تو دل میں آرسی اور خوف خدا پڑھتا ہے ظالم کو تنبی اور مظلوم کو تسلی ملتی ہے کہ ایک دن عدل کا فیصلہ ضرور ہوگا یہ آیت زندگی کو سنجیدہ بجانے کا راز ہے ان کے انجام کے دن مالک صرف اللہ تعالیٰ ہی ہے اس آیت کو سمجھنے کے لیے ایک واقعہ شامل کرتے ہیں حضرت عمر بن عبد العزیز اللہ علیہ نے خلیفہ رات کو روتے تھے ان سے پوچھا گیا کہ آپ کیوں روتے ہیں انہوں نے فرمایا مجھے قیامت کا دن یاد آتا ہے کہ جب ہر شخص اپنے رب کے سامنے کھڑا ہوگا کوئی مددگار نہ ہوگا اور ہر چیز کا حساب دینا ہوگا میں ڈرتا ہوں کہ اس دن میرا کیا حال ہوگا اس آیت سے حاصل ہونے والا سب یہ آیت ہمیں قیامت کے دن کے یقین ہمیں نیک امال پر ابھارتا ہے اور گناہوں سے دور رکھتا ہے یہ آیت مومن کو دنیا کی فانی حقیقت یاد دلاتی ہے اور آخرت کی تیاری کے لیے جگاتی ہے بندہ ہمیشہ انصاف اور امانت داری کی راہ پر چلتا ہے کیونکہ وہ جانتا ہے کہ مالک یوم الدین کے سامنے سب کو پیش ہونا ہے عیا کا و اییا کا ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھے سے مدد مانگتے ہیں اس آیت کی تفسیر اور وضاحت ایا کا نابدو یعنی اے اللہ پاک ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں یہ اعلان توحید ہے کہ بندگی کا حق صرف اور صرف اللہ پاک کے لیے ہے نہ کسی اور کے سامنے جھکنا ہے اور نہ ہی کسی اور کو معبود ماننا ہے وعیا کا دستعین یعنی اے اللہ پاک مدد بھی ہم صرف تجھی سے مانگتے ہیں یہ تو اکل اور عاجزی کی تعلیم ہے اس آیت میں بندے کا عقیدہ عبادت اور عملی زندگی سب کا خلاصہ موجود ہے قرآن پاک سے بظاہر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اور اسی کی عبادت کرو اور اسی پر بھروسہ رکھو حدیث شریف کا مقوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا کہ جب سوال کرو تو اللہ تعالیٰ سے سوال کرو اور جب مدد مانگو تو اللہ تعالیٰ ہی سے مدد مانگو اس آیت شریف کے روحانی راز یہ آیت بندے کو اللہ تعالیٰ کا خالص بندہ بناتی ہے اور شیخ سے بچاتی ہے یہ کا ناب جو دِن کو غرور اور تکبر سے پاک کرتا ہے کہ عبادت کا حق صرف اور صرف اللہ پاک کی ذات کے لیے ہے یا قانستین بندے کو مخلوق سے بے نیاز کرتا ہے اور اللہ پاک پر کامل بھروسہ ادا کرتا ہے اس آیت کو دل سے پڑھنے والا ہر کام میں اللہ پاک کی مدد محسوس کرتا ہے اس آیت شریف کو مزید سمجھنے کے لیے ایک واقعہ شامل کرتے ہیں اس بدر کے موقع پر مسلمان تعداد میں بہت کم اور کمزور تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں میدان میں ہاتھ اٹھا کر دعا کی اے اللہ پاک اگر آج یہ جماعت ہلاک ہو گئی تو زمین پر تیرا نام لینے والا کوئی نہ رہے گا اور اللہ تعالیٰ نے اپنی مدد فرشتوں کے ذریعے نازل فرمائی یہ واقعہ پیا کنستین کا زندہ ثبوت ہے کہ جب بندہ خالص اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتا ہے تو آسمان سے نصرت اترتی ہے اس آیت سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ عبادت کا حق صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے اس میں کسی کو شریک نہیں کرنا چاہیے حقیقی مددگار صرف اللہ پاک ہی ہے اور وہی مشکل کشا ہے یہ آیت بندے کے ایمان کو مضبوط اور دل کو سکون عطا کرتی ہے نصرات المستقین ہم ہمیں سیدھا راستہ دکھا تفسیر اور وضاحت ان دینا اے اللہ ہمیں رحمائی عطا فرما یعنی ہدایت دینا اور ہدایت پر قائم رکھنا وہ سیدھا اور درست راستہ جو انسان کو اللہ پاک کی رضا اور جنت تک لے جائے یہ دعا دراصل بندے کے دل کی سب سے بڑی پکار ہے یا اللہ پاک ہمیں بھٹکنے سے بچا اور سیدھے راستے پر چلنے کی مفیق عطا کرنا قرآن پاک کی روشنی میں اللہ تعالیٰ الشاد فرماتے ہیں سورہ الانعام میں اور یہی میرا سیدھا راستہ ہے بس اسی کی پیروی کرو حیر شریف کی روشنی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن زمین پر سیدھی لکیر کھینچی اور فرمایا یہ اللہ تعالیٰ کا سیدھا راستہ ہے اس کے دونوں طرف چھوٹی چھوٹی لکیریں اور کھینچی اور فرمایا یہ مختلف راستے ہیں ہر ایک پر شیطان بیٹھا ہوا ہے جو اس کی طرف بلاتا ہے اس آیت کو سمجھنے کا روحانی راز سیدھا راستہ صرف اور صرف اللہ پاک کی طرف لے جانے والا راستہ ہے باقی سب راستے گمراہی کے ہیں یہ آیت ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہدایت مانگنا زندگی بھر کی ضرورت ہے کیونکہ انسان ہر لمحہ بھٹک سکتا ہے سرات مستقیم وہ راستہ ہے جو قرآن و سنت اور اللہ پاک کے نیک بندوں کا راستہ ہے یہ دعا پڑھنے والا ہر وقت اللہ پاک کے قریب رہنے کی کوشش کرتا ہے دل پہ اثر اندوز کرنے والا ایک واقعہ شامل کرتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دعا کرتے وقت کہا کرتے تھے یا اللہ ہمیں صراط مستقیم پہ قائم رکھ جو نہ بہت تنگ ہے اور نہ بہت وسیع بلکہ تیری رضا کا راستہ ہے اس لیے ان کی زندگی میں اعتدال انصاف اور تقوی نظر آتا تھا اس آیت سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ سیدھا راستہ مانگنا سب سے بڑی دعا ہے کیونکہ اسی پر جنت کی کامیابی ہے دنیا کے فتنوں اور وسوسوں سے بچنے کا طریقہ یہی ہے کہ ہر نماز میں یہ دعا مانگی جائے یہ دنس فراۃۃ المستقیم انسان کے دل کو اللہ پاک سے جوڑ دیتی ہے جینتا ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا ہے تفسیر اور وضاحت اس آیت میں بندہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے کہ یا اللہ پاک ہمیں ان خوش نصیب لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تیرا خاص فضل اور انعام ہوا ان اندا علیہم اس سے مراد انبیاء صدقین شہدہ اور صالحین ہیں جن کے بارے میں قرآن پاک میں ہے کہ یہی اللہ پاک محبوب اور کامیاب بندے ہیں گویا بندہ دعا کر رہا ہے کہ یا اللہ پاک مجھے گمراہ یا نافرمان لوگوں کے بجائے تیرے پسندیدہ بندوں کے راستے پر قائم فرما قرآن پاک سے وضاحت اللہ تعالیٰ قرآن پاک سورہ نساء میں ارشاد فرماتی ہے اور جو کوئی اللہ اور رسول کی اطاعت کرے گا تو وہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ تعالیٰ نے اپنا انعام فرمایا ہے انبیاء صدقین شفدہ اور صالحین اور یہ لوگ بہترین ساتھی ہیں حضرت شریف کی روشنی میں وضاحت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آدمی قیامت کے دن اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے اس لیے اگر ہم انعام یافتہ لوگوں کے راستے پر چلنا چاہتے ہیں تو ہمیں ان سے محبت کرنی ہوگی اور ان کے عمل کو اپنانا ہوگا اس آیت سے حاصل ہونے والے روحانی راز یہ آیت ہمیں روڈ ماڈل دیتی ہے کہ انبیاء کی طاقت صدقین کی سچائی شہدہ کا ایمان اور صالحین کا نیک عمل بندہ جب یہ آیت پڑھتا ہے تو اس کے دل میں نیکیوں کی صحبت کی طلب پیدا ہوتی ہے یہ دعا بتاتی ہے کہ کامیابی تنہائی میں نہیں بلکہ نیک لوگوں کی راہ میں چلنے پر ہے یہ آیت انسان کے دل کو جہنم کے خوف سے نکال کر جنت کے طلبکاروں کی صف میں کھڑا کرتی ہے اس آیت کی حقیقت سمجھنے کے لیے ایک واقعہ شامل کرتے ہیں حضرت صبح رضی اللہ تعالیٰ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم تھے ایک دن غمقین بیٹھے ہوئے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اے ایسوبان تمہیں کیا ہوا ہے انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب میں آپ کو دیکھتا ہوں تو دل خوش ہو جاتا ہے لیکن جب آپ کے پاس نہیں ہوتا تو میرا دل تڑپتا ہے اور قیامت کے دن مجھے ڈر ہے کہ آپ تو انبیاء کے درجے میں ہوں گے اور میں آپ سے جدا ہوں گا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کے قدیم انسان اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے اور رچوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوش ہو گئے کہ محبت ہی مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب کر دے گی اس حایت سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کامیابی کا راستہ صرف ان لوگوں کا ہے جو اللہ پاک کے محبوب ہیں ہمیں نیکیوں کی صحبت اختیار کرنی چاہیے تاکہ ہمارا سفر بھی انعام یافتہ لوگوں کے ساتھ ہو محبت اور اتباع دونوں ضروری ہیں لیکن صرف دعویٰ کافی نہیں ہے غیر المغضوب علیہم ولدوالین ان لوگوں کے راستے پر نہیں جن پر تیرا غذب ہوا اور نہ ان کے جو گمراہ ہوئے تفسیر اور وضاحت غیر المغضوب علیہم وہ لوگ جنہوں نے جان بوجھ کر حق کو ٹھکرایا اور اللہ کے غذب کے مستحق بنے جیسے یہود جنہیں علم ملا لیکن عمل نہ کیا وہ لوگ جو جہالت یا خواہشات کے سبب بھٹک گئے اور گمراہ ہوئے جیسے نصاری جو محبت میں حد سے بڑھے مگر توحید سے ہٹ گئے بندہ اللہ پاک سے دعا کرتا ہے کہ یا اللہ ہمیں ان دونوں راستوں سے بچا لے علم ہو مگر عمل نہ ہو یا محبت و جذبہ ہو مگر گمراہی میں چلا جائے قرآن پاک سے وضاحت اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں صورت واحہ میں جو میری ہدایت کی پیروی کرے گا نہ وہ گمراہ ہوگا اور نہ بدبف اور جو میرے ذکر سے منہ موڑے گا اس کی زندگی تنگ ہو جائے گی حدیث شریف کی روشنی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سور فاتحہ پڑھتے اور بلد پر پہنچتے تو صحابہ اکرام آمین بلند آواز سے کہتے گویا یہ دعا اتنی اہم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام ہمیشہ اس پر آمین کہا کرتے تھے اس آیت سے حاصل ہونے والے روحانی راز یہ آیت بندے کو اتدال سکھاتی ہے نہ علم کے باوجود زد اور نہ تکبر نہ جذبات کے بہاؤ میں گمراہی یہ دعا مومن کو اللہ تعالیٰ کے غضب اور گمراہی سے بچا کر ہدایت یافتہ جماعت میں شامل کرتی ہے یہ آئے دل میں استقامت کی تڑپ پیدا کرتی ہے کہ زندگی کے ہر موڑ پر صحیح راستہ ملے آمین کہنا بندے کی آجزی کا اظہار ہے کہ یا اللہ یہ دعا قبول فرما ایک واقعہ شامل کرتے ہیں ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نجات کس چیز میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنی زبان کو قابو میں رکھو اپنے گھر کو تمہارے لیے کافی ہو اور اپنے گناہوں پر روتے رہو گویا نجات انہی کو ملے گی جو گمراہی اور اللہ کے غضب والے راستے سے بچ گئے ہیں اس آیت سے حاصل ہونے والا سبق حقیقی کامیابی صرف اسی میں ہے کہ انسان سیدھے راستے پر قائم رہے علم اور محبت دونوں کو صحیح توازن میں رکھنا ضروری ہے بندے کو ہمیشہ یہ دعا مانگنی چاہیے کہ یا اللہ پاک ہمیں انعام یافتہ لوگوں کے ساتھ رکھ اور گمراہوں اور غزب والوں کے راستے سے بچا صورت الفاتحہ کا مطمئل پیغام یہ پوری صورت ایک مکمل دعا ہے جو بندے کو اللہ پاک سے جوڑتی ہے اس میں عقیدہ عبادت دعا محبت خوف امید سب چیزیں شامل ہیں یہی وجہ ہے کہ سورت فاتحہ کو ام القرآن یعنی قرآن پاک کی ماں کہا گیا ہے صورت الفاتحہ کا خلاصہ صورت الفاتحہ دراصل بندے اور رب کے درمیان مقالمہ ہے آغاز میں بندہ اللہ پاک کی حمد و سنہ بیان کرتا ہے پھر اللہ تعالیٰ کی ربوبیت رحمت اور قیامت کے دن کی مالیت کا اعتراف کرتا ہے اس کے بعد بندگی اور مدد مانگنے کا وعدہ کرتا ہے اور آخر میں ہدایت نیکیوں کا رستہ اور گمراہی سے بچنے کی دعا کرتا ہے یہ صورت ہمیں سکھاتی ہے کہ زندگی کا ہر لمحہ اللہ کے ذکر دعا اور ہدایت کے طلبکار دل کے ساتھ گزارنا ہے اس صورت سے حاصل ہونے والی عملی رہنمائی الحمدللہ کی عادت ڈالیں ہر حال میں شکر کریں تاکہ دل مطمئن رہے رحم الرحمن الرحیم پڑھ کر دوسروں کے ساتھ رحم دل بنیں نرمی اختیار کریں مالک یوم الدین کا تصور گناہوں سے بچائے گا اور یاد رکھیں کہ قیامت کا دن ہے ایہا کا نابدو و ایہا کا نسائن صرف اللہ پاک سے مدد مانگے اور اپنی زندگی کو اسی اصول کے مطابق گزارے ہدایت مانگتے رہیں ان دن شروعات کو ہر نماز میں دل سے پڑھیں نیکیوں کی صحبت اختیار کریں تاکہ انمتا علیہ والے رستے پر قائم رہیں گمراہی سے بچیں ہمیشہ دعا کریں کہ اللہ پاک ہمیں مقبوب اور تعلیم کے راستے سے دور رکھے صورت الفاتحہ پڑھنے والا بندہ گویا اپنے رب کے سامنے جھک کر سب کچھ مانگ لیتا ہے یہ صورت ہمیں آج سے شکر امید خوف توکل اور دعا کے راز سکھاتی ہے یہی وجہ ہے کہ نماز میں اس کے بغیر کوئی رقط مکمل نہیں ہوتی حریث قدسّی کا مفہوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ euh تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے نماز سور فاتحہ کو اپنے اور اپنے بندے کے درمیان تقسیم کر دیا ہے اور میرے بندے کے لیے وہ ہے جو وہ کچھ مانگے یعنی بندہ جب سورة الفاتحہ پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہر آیت کے جواب میں فرماتا ہے میرے بندے نے میری حمد کی میری بڑائی بیان کی مجھ سے دعا مانگی اور میں نے اسے عطا کر دیا آئیے پھر مل کر آخر میں دعا مانگتے ہیں اے اللہ پاک ہمیں صورت الفاتحہ کی حقیقت سمجھا دے ہمارے دل کو شکر گزار اور رحم دل بنا اے اللہ پاک قیامت کے دن ہمیں اپنے عرش کے سائے میں جگہ دینا ہمیں سیدھے راستے پر چلا اور انعام یافتہ لوگوں کے ساتھ کر اور غذب والوں اور گمراہوں سے بچا اے اللہ پاک ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرما آمین یا رب العالمین آپ کو ویڈیو پسند آئے تو چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا جزاک اللہ خیرن فی دنیا والآخرات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم